الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلماء من المحدثين ومن المفسرين وأولياء ملته وأهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي بابادی بلند پر یہ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین والا آلک و اصحابک یا سیدی یا محمد رسول اللہ گرامی قدر معزز سامعین کرام واجب الاحترام بالخصوص انجمن ثنائے محمد چالی جی ڈی راپور جنہوں نے آپ حضور کے سایہ میں رہ کر حضور علیہ السلام کا میلاد شریف انعقاد کیا مبارک بات پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جن دوستوں نے قدمی سخنی درمی حصہ لیا ان کی کاوش کو کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آج کی محفل کی زینت میرے اور آپ کے مربی کے محسن پیر طریقت رہبر شریعت پیکر شفقت و محبت قاسم فیضان فرید اگر میں یہ بھی کہوں کہ کتب دوران حضور خواجہ پیر احمد جمال چشتی صاحب زیدہ مجد ہو دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ دا سایہ ساڈے سراں تے تادیر قائم فرمائے ابابے دی وقار بلا تمید گفتگو قد جاءکم من اللہ نور اس آیت دے زمن دے اندر میں چند گلاں عرض کرنیاں نے آج لوگ ہمیں بڑے تانے دیتے ہیں کہ جناب آپ بڑا اہتمام کرتے ہیں میلاد شریف کا بڑا پیسہ لگاتے ہیں بڑے اشتہار لگاتے ہیں بڑے ساؤنڈ ہوتے ہیں بہت کچھ کرتے ہیں آج ذرا میں ان لوگوں کو دو چار باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نماز انسان کی روح کی معراج ہے لیکن اللہ رب العالمین نے بڑے سادہ سے انداز میں نماز کا حکم دیا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ نماز قائم کرو زکات جو ہے وہ معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے آپ تاریخ کے اوراق کو پلٹ کر دیکھیں کہ جب سیدنا فاروق آدم رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے مدینہ شریف کی ریاست میں نظام مصطفیٰ قائم کیا اس وقت مدینہ کی گلیوں میں زکات دینے والے نظر آتے تھے لیکن لینے والا نظر نہیں آتا تھا باوجود اس کے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں زکاة کے متعلق حکم فرمایا وَآتُ الزَّكَاة بڑے سادہ سے الفاظ میں اللہ نے حج کو بھی حکم دیا وَآتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَ
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज का भी हुक्म दिया, बड़े सादा से अल्फाज में। नमाज का हुक्म दिया, बड़े सादा से अल्फाज में। जकात का हुक्म दिया, बड़े सादा से अल्फाज में। लेकिन जब बारी आई मौसम इंसानियत के मीलाद की, जब बारी आई आमद मुस्तफा की, जब बारी महबूब अली सलाम के मीलाद की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लारैब किताब के अंदर, मुनस्सा व मुताहरा किताब के अंदर इरशाद फरमाया, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर। अगर रब्बुल आलमीन सिर्फ जाअकुम फरमा देता तो तब भी माना यही बनता था कि तुम्हारे पास अल्लाह का नूर आ गया। कद लगाकर अल्लाह ने बड़े इत्मीनान के साथ हुजूर की विलादत का ऐलान फरमाया है। दूसरे मुकाम पर फरमाया, लकद मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इज बासा फीहिम रसूला। लब्द लकद लगाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुजूर की मिलाद की आदमत के झंडे लगा दिए। जब मुस्तफा अलैहि सलाम की आमद का तज़किरा अल्लाह ने करना चाहा, फरमाया, कद जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम वानसल्ला इलैकुम नूरुम मुबीना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने महबूब की आमद का जब तज़किरा बयान किया उस अंदाज में, लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहिमा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मोमिनीना रऊफुर रहीम। दुनिया वालों को बता दिया कि मैंने नमाज का भी हुक्म दिया है, बड़े सादा से अंदाज में। जकात का भी हुक्म दिया है, सादा से अंदाज में। हज का भी हुक्म दिया है, सादा से अंदाज में। लेकिन जब अजमत मुस्तफा की बात आई है, मीलाद मुस्तफा की बात आई है, आमद मुस्तफा की बात आई है, अल्लाह ने बड़े एहतमाम के साथ जिक्र किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़े एहतमाम के साथ जिक्र किया है। और हजरात इस जिक्र के क्या कहने कि अभी तो कायनात में कोई चीज बनी न थी, लेकिन जिक्र मुस्तफा पहले हो रहा था। कुछ ना था, हुजूर अली सलाम की बारगाह में सहाबी रसूल करता है, या रसूल अल्लाह मता वजबत लकन नबुवा। आका आप इस कुर्सी नबुवत पर कब से फायज हैं? आमना के लाल इरशाद फरमाते हैं, कौन तो नबीयम व आदम बैनल माय वत्तीन। अभी आदम अली सलाम पानी और मिट्टी के दरमियान थे, कौन तो नबीया में उससे पहले भी नबी था। कौन तो नबीयम व आदम बैनल रूह वल जसद। फरमाया, अभी आदम अली सलाम रूह और जिस्म के दरमियान थे, मैं उससे भी पहले नबी था। हुजूर का फरमान है, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी। अल्लाह ने अभी कुछ नहीं बनाया था, अपने नूर से मुस्तफा का नूर बनाया था। और हजरत जाबर की हदीस पाक से ये अल्फाज वाज़े मिलते हैं कि मेरे महबूब अली सलाम ने फरमाया कि ऐ जाबिर, अल्लाह ने पूरी कायनात से पहले, या जाबिर इन्नल्लाह तआला कद खलक कबल अल अशिया नूर नबीक मिन नूर ही। अल्लाह ने अपने नूर दे विचों तेरे नबी दे नूर नो तखलीक किया है। वलम यकुन फी ذلك الوقت اللوح والقلم ولا جنۃ ولا نار ولا شمس ولا قمر ولا جن ولا انس ولا ارض ولا سماء। दुनिया वालों तवज्जो चाहूंगा, हुजूर का फरमान है, अल्लाह ने अजे जमीन नहीं बनाई। जरा जोर नाल कहना सुभान अल्लाह, गज के कहना है सुभान अल्लाह। जमीन नहीं बनाई, आसमान नहीं, सूरज नहीं, चंद नहीं, सितारे नहीं, बरकते समर नहीं, शजर के हजर नहीं, लेलो नहार नहीं, दरियावा की रवानी नहीं, समुद्र की तुगयानी नहीं, नक बुलंदी नक बस्ती नक शहर नक बस्ती। या बनान वाली खुदा दी हस्ती है, या बनन वाले मुस्तफा दी हस्ती है। अभी कुछ भी नहीं बना था, मेरे मुस्तफा अलैहि सलातो तस्लीम का नूर सबसे पहले। और हजरात मैं यहाँ आदीस की रोशनी में कुछ पढ़ता जाऊं, बात लंबी हो जाएगी। यहाँ सबक सुनाना मकसूद है। मैं जुमला कहना चाहता हूँ, आदम अली सलाम आए, जिक्र कर रहे थे हुजूर आने वाले हैं। शीश अली सलाम आए, जिक्र कर रहे सन के हुजूर आने वाले हैं। इब्राहिम अली सलाम आए, आपने दुआ की, या अल्लाह अब तो भेज दे, इसलिए हम दरूद इब्राहिमी दरूद पढ़ते इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर भी कि हम हुजूर की उम्मत जो है
وہ احسان فراموش نہیں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے ہمارے نبی کے لیے دعا کی، یا اللہ بھیج دے. ہم مصطفیٰ پر بھی درود پڑھتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام پر بھی درود پڑھتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام پر بھی درود پڑھتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے تھے وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَعْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ أَحْمَدُ، جتنے انبیاء محبوب کی آمد کا ذکر کر رہے تھے. اللہ نے کائنات والوں کو اعلان کر دیا انبیاء کی ڈیوٹی اب ختم ہو گئی ہے. وہ اعلان کر رہے تھے آ رہے ہیں، آنے والے ہیں، آ رہے ہیں، اب تمہاری ڈیوٹی شروع ہو گئی. میرا مصطفیٰ آ گیا، قیامت کی صبح تک غلامان مصطفیٰ نعرے لگا لگا کر میلاد کر کے دنیا والوں کو بتائیں گے کہ مصطفیٰ آ گئے، مصطفیٰ آ گئے. زور سے بولیے مصطفیٰ آ گئے. اور جب میرے مصطفیٰ علیہ السلام دنیا تے تشریف لائے، حضرات جس قیامت تے کعبہ بھی جھومے، ذرا گج کے کہنا ہے سبحان اللہ، جس محبوب دی آمد ہے کعبہ بھی جھوم جائے. حضرت عبدالمطلب فرما دے آنا اطوف بالکعبہ، میں طواف کعبہ کر رہا تھا، میں طواف بولو کعبہ کر رہا تھا، اچانک کعبہ جو ہے وہ آمنہ دے گھر نہ جھک گیا. مواہب اللہ دنیا میں ہے کہ حضور علیہ السلام دی آمد تے کعبہ بھی جھک گیا. حضرت عبدالمطلب نے فرمایا نے کعبہ تینو کی بنیا، سارا زمانہ تیرے والے منہ کر کے سجدہ کرے، مشرق والے تیرے والے، مغرب والے تیرے والے، شمال والے تیرے والے، جنوب والے تیرے والے، سارا زمانہ تیرے والے منہ کر کے سجدہ کر دے. کعبے چو آواز ہوئی، آواز آئی ہو نہیں ہے، عبدالمطلب میں تنو کی دسا، اج بتاں تو پاک کرن والا آ گیا، کعبے نو آباد کرن والا آ گیا. بولو بولو کعبے نو آباد کرن والا آگئی. جس محبوب دی آمد ہوئی نا، حضرت امی آمنہ فرما دیا نے آمد تو پہلے چند گھڑیاں جبریل میری چوکھٹ تے سر رکھ کے بیٹھا تے کچھ کہہ رہا سی، کچھ بولو گج کے بولو، کہہ رہا سی تے جبریل کی کہہ رہا سی، آنا بیتی دہریا سید المرسلی ادھر یا رحمت للعالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم ادھر یا محمد ابن عبداللہ نور من نور اللہ حضرات بڑی توجہ چانا جڑے وقت امیہ منا فرمانیاں نے جبریل میرے بوئے تے بیکے تے اتنے لفظ بولنا پی ہے ادھر یا سید المرسلین سونے ہونتے جلوہ گری فرما دیو محبوب دے ہونتے جلوہ گری فرما دیو ادھر یا رحمت للعالمین امیہ منا پاک فرمانیاں نے میں دیکھیا کیے میرے گھر تو لے کے آسمان بالا تک آسمان بالا تو لے کے میرے گھر تک پورا قطار اندر قطار نے فرشتے لائن اندر لین کھڑے آئینے نانے کدو جنو مبارک بادیاں پہ دین دینے آنے پینے جی عید نبی کا زمانہ آئے گیا مل کے آکھنا ہے جڑا حضور دے ملا دی چاہے حضور خواجہ صاحب دی مائیت دی اندر آپ دی صدارت دی اندر گج کے آکھنا ہے جناب جی ہاتھ کھڑے کر کے آکھنا ہے حضور دے ملا دی بیٹھے ہیں زبان تو کھول خدا تیرے مقدرہ دے تالے کھول دے گا جی آکھنا ہے عید نبی بھی کا زمانہ عید نبی کا زمانہ آ گیا نبی پہ خوشیوں کا ترانہ آ گیا نبی پہ خوشیوں کا
तराना, हर तरफ सल्ले अला की धूम है, हर तरफ सल्ले अला की धूम है, वजदी में सारा जमाना वजदी में सारा जमाना। अल्लाह अकबर, कबीरा महबूब अली सलाम दी आमद हो गई, मेरे महबूब दी जलवा करी हो गई। अम्मी आमना पाक फरमांदियां ने, मैं बैठी अपने हुजरे दे अंदर सा, मुल्के शाम दे महल्लात वेदी पई सा। महबूब दी आमद दा सदका, हुजूर दी आमद दियां बरकतां ने, जिस अम्मी आमना दी गोद च हुजूर आए, हुजूर दे सदके करके अम्मा जी दी नज़र इतनी दूर कम करदी पई है, अपने हुजरे दे अंदर बह के मुल्के शाम दे महलात वेदियां पईयां ने। या फिर एवे हुजूर आए सर सजदे च रखिया, जदों हुजूर ने सर सजदे रखिया, कायनात दे दरख्त भी झुक गए, पहाड़ भी झुक गए, सारे हिजाब उठ गए ने। हजरत अम्मी आमना दी निगाह मुल्के शाम दे महल्लात च पहुंच रही है। मेरे महबूब अली सलातो तस्लीम दी आमद, मदीने दे ताजदार दी आमद, हजरत ज़ीवकार फरिश्ते भी मना रहे ने, सारे मना रहे ने। मैं आख्या मेरे महबूब दी आमद ते सारे फरिश्तियां ने भी मनाई है, रब ने आप मनाई है, और हुजूर दी आमद दा ऐलान ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਰੇ ਅੰਬੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਆ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਖੁਸਰੋ ਪਾਕ ਦੇ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖੁਦਾ ਖੁਦ ਮੀਰ ਮਜਲਸ ਕੋ, ਖੁਦਾ ਖੁਦ ਮੀਰ ਮਜਲਸ ਬੂਦ ਅੰਦਰ ਲਾਮ ਕਾ ਖੁਸਰੋ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਮ ਮਹਫਲ ਬੂਦ ਸ਼ਬ ਜਾਏ ਕਿ ਮਨਬੂਦਮ ਹਜ਼ਰਤ ਸੀ ਵਕਾਰ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲੀ ਸੱਲਮ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਐਲਾਨ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੁਦਾ ਵੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅੰਬੀਆ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਔਰ ਆਓ ਇਮਾਮ ਸੁਹੇਲੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲੈ ਰੌਜ਼ਤੁਲ ਅਨਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ੈਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਇਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਰੁਨਤੁ ਹੀਨਨ ਲੋਇਨਾ, ਦੂਸਰੀ ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਰੁਨਤੁ ਹੀਨਨ ਉਹ ਵੀ ਤੂੰ ਇਲਲ ਅਰਦ, ਉਦੋਂ ਰੋਇਆ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਹੋਈ, ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਰੋਇਆ ਜਦੋਂ ਉਸ ਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਤਰਫ ਉਤਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਰੁਨਤੁ ਹੀਨਨ ਵੁਲਿਦਾ ਰਸੂਲullah ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲੀ ਵਸੱਲਮ, ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਚੀਖਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਇਆ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਏ ਬਸਾਦਤ ਹੋਈ ਏ। ਰੁਨਤੁ ਹੀਨਨ ਉਨਜ਼ਿਲਾ ਫਾਤਿਹਾਤੁਲ ਕਿਤਾਬ ਏ, ਚੌਥੀ ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਰੋਇਆ ਜਦੋਂ ਸੂਰਤ ਏ ਫਾਤਿਹਾ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈ ਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਿਵਕਾਰ ਜੁਮਲਾ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ, ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਆਮਦ ਪਰ ਮੂੰਹ ਪਸੋੜਨਾ ਯੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕਾ ਕਾਮ ਹੈ, ਔਰ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਆਮਦ ਮਨਾਨਾ ਯੇ ਰੱਬੇ ਰਹਿਮਾਨ ਕਾ ਕਾਮ। ਨਾਰਾਏ अपने हाथों को बुलंद करें सारे पीर भाई, नाराय तकबीर, नाराय रिसालत, रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरकार की आमद, जश्न ईद मिलादुन नबी, अल्लाह मुहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरी, हक फरी, हक फरी, हक फरी। ਸੁਨਿਆ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਉਂਦੇ ਪਿਆ, ਸੁਨਨਤ ਰਹਿਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਪਿਆ। ਗੱਜ ਕੇ ਬੋਲੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੀਨੇ ਦਾ ਦੌਰ ਲਾ ਕੇ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਅਸੀਂ ਸੁਨਨਤ ਰਹਿਮਾਨ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਪਿਆ। ਔਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਬਹਾਰ ਆਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਰਖਤਾਂ ਨੇ ਨਾ ਮਨਾਈ ਹੋਵੇ। ਜ਼ਰਾ ਗੱਜ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਬਹਾਰ ਆਵੇ ਤੇ ਦਰਖਤਾਂ ਨੇ ਨਾ ਮਨਾਈ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਰਖਤ ਹੋ ਕੇ ਬਹਾਰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੇ, ਗੁਲਾਮ ਹੋ ਕੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਕਿਵੇਂ ਭੁੱਲ ਜਾ। ਬਿਲ ਇਤਫਾਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਏ
कि बाहर आ जाए। तुसी वेखो कतार अंदर कतार, लाइन अंदर लाइन, लखा नहीं करोड़ा दरख्त ने जेड़े बहार मना रहे ने। अगर उन लखा दी तादाद दे अंदर कोई ऐसा दरख्त भी होवे जेड़ा बहार ना मना रहा होवे, हैरान हो जाओगे, हजरत जी ये बहार क्यों नहीं मना रहा? तुसी ओदी जड़ा नु खरीदो, जदों जड़ा नु खरीदोगे हैरान रह जाओगे, अरे इसकी तो जड़ ही खुशक हो चुकी है। अरे जिसकी जड़ खुशक हो जाए, जिसका ताल्लुक सीना जमीन से कट जाए, अरे वो बहार ही मनाता है। जिसका ताल्लुक सीना मदीना से कट जाए, वो नबी का मिलाद नहीं मनाता है। जोर से कहो नारे तकबीर, तो नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, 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 जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, अल्लाह मुहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद, हक फरीद, हक फरीद, हक फरीद, हक फरीद। रात इसी वकार में अर्ज करे साहब, मिलाद मनाने वालों फिर ये जुमला सुन लो, हुजूर की बारगाह में बैठते हुए आपका दामन ने शफकत थामते हुए फरीदी ये कहता है, अरे जिसका ताल्लुक जमीन से कट जाए वो दरख्त बहार नहीं मनाता है, जिसका ताल्लुक सीने मदीना से कट जाए वो नबी का मिलाद नहीं मनाता है। हम तो मिलाद मनाने वाले हैं, हुजूर का मिलाद बोलिए मनाने वाले हैं, और हुजूर का मिलाद तो ऐसे कि हजरत सिवकार हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अनु फरमाते हैं, हाँ नेमतुल कुबरा के अंदर वमन अनफक दिरामन अला किरात मौलिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान रफीकी फिल जन्ना, अबू बकर सिद्दीक ने ऐलान किया, अरे जिसने एक रुपया या एक दिरहम या एक दीनार हुजूर की विलादत पे खर्च किया, अबू बकर सिद्दीक ऐलान फरमा रहे हैं कान रफीकी फिल जन्ना, अरे वो जन्नत में मेरे साथ होगा। जन्नत में बोलिए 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 जरा जोर से बोलिए, जन्नत में मेरे साथ होगा, जन्नत में मेरे साथ होगा। हम तो हुजूर का मिलाद मनाने वाले हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं, अरे जो शख्स एक दिरहम खैरात करे मैं जमानत देता हूँ अल्लाह उसकी बख्शिश फरमा देगा। हम नबी का मिलाद बनाकर ये दुनिया वालों को वादे कर देते हैं, आज तो हमें कहते हैं शिर्क करते हैं मिलाद बनाकर। मैंने कहा खुदा वो है जिसका मिलाद नहीं होता, मुस्तफा वो है जिसका मिलाद होता है। अरे जिसका मिलाद हो वो खुदा नहीं होता, जो खुदा होता है उसका मिलाद नहीं होता, उसका मिलाद नहीं होता है। और हजरत सिवकार हम तो हुजूर का मिलाद मनाने वाले हैं, नबी का मिलाद मनाने वाले हैं। और ये सुन्नत की पांच किस्में हैं, उस हवाले से मैं अर्ज कर दूं, एक है सुन्नत इला, आप जरा जोर से बोलेंगे तो फिर मैं कहूंगा अगला जुमला। सुन्नत की पांच किस्में, एक सुन्नत इला, दूसरी सुन्नत अंबिया, तीसरी सुन्नत मुस्तफा, चौथी सुन्नत सिहाबा, पांचवी सुन्नत मुस्लिमीन। हजरात अगर कोई सुन्नत खुदा है तो उसमें सुन्नत अंबिया नहीं, जिसमें सुन्नत अंबिया है उसमें सुन्नत मुस्तफा नहीं, जिसमें सुन्नत मुस्तफा है उसमें सुन्नत सिहाबा नहीं, जिसमें सुन्नत सिहाबा है उसमें सुन्नत मुस्लिमीन नहीं। अल्लाह ने कोई ऐसी इबादत नहीं बनाई जिसमें पांच सुन्नतें यक व यक वक्त इकट्ठी हो जाए, एक ही इबादत है नबी का मिलाद मनाना। ये सुन्नत इला भी है, सुन्नत अंबिया भी है, सुन्नत मुस्तफा भी है, सुन्नत सिहाबा भी है, सुन्नत मुस्लिमीन भी है। क्या बात है,
زندگی فضول ہے. اب آپ دی وقار میں پھر آگے جملہ کہنا چاہتا ہوں. آپ پوچھیں گے کہ یہ سنت خدا کیسے ہے. میں نے پہلے عرض کر دیا ابھی کچھ نہیں بنا تھا, اللہ نے انبیاء کو اکٹھا کیا اور مصطفیٰ کا میلاد کیا. مصطفیٰ کا یہ قرآن میں نہیں ہے. میں نے کہا قرآن پڑھیں حضور دی موجودگی دے اندر. راتی میں اجازت ساری لے لی میں نے. میرے حضور نے بڑی شفقت فرمائی اور میں ٹھیک ہے, میں زیادہ طول نہیں دینا چاہتا. میں سمجھنا آپ حضور دے مزاج نہیں سمجھنا. اور ساری رات اور ہر روز پروگرام دے اندر بیٹھنا یقیناً آپ کی ہمت ہے اور یہ آپ کا حوصلہ ہے. ہم تو جیتے بھی حضور کے لیے ہیں اور مرنا بھی حضور کے لیے. ہاں میں عرض کر رہا تھا اللہ رب العالمین نے میلاد منایا. فرمایا وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. ویسے میں ہوں شروع ہونے لگے اگے تو میں بنیاد ہی رکھی اسی طرح گج کے آخر سبحان اللہ. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. اللہ رب العالمین نے انبیاء کو وعدہ لیا, فرمایا تانوں نبوت دے تے میں تاج پہنا کے کھلاں گا, کتاباں وی عطا کراں گا, پر تہاڈی نبوت دی تکمیل کتاباں وی نہیں, معجزات وی نہیں, علم و حکمت وی نہیں. ثم جاءکم رسول, میرا رسول آئے گا جڑا مصدق لما معکم, ضرور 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 تہاڈی تصدیق دا پابند ہے, تصدیق کرے گا. پر میں اللہ تو من النبی والا تنصر النا, پر میں جدو میرا یار یاد آوے اپنے کلمے چھڑ دیا جے, میرے یار دا کلمہ پڑھ لیا جے, پر میں پھر کلمہ لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ نہیں ہوئے گا, لا الہ الا اللہ نو نجی اللہ نہیں ہوئے گا, لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ نہیں ہوئے گا, لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ نہیں ہوئے گا, پھر لا الہ الا اللہ عیسیٰ اللہ نہیں ہوئے گا. جدو میرا یار یاد ہے اپنے کلمے چھڑ دیا جے, پھر کلمہ ہوئے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول. حضرات زی وقار, اے میرے نبی دا میلاد ہے. رب نے اعلان فرمایا ہے انبیاء دی جماعت, میں جڑا تہاڈے تے بوجھ رکھدا پیاں. قال اقررتم واخذتم ولا ذلكم اسم. اے چالو گے, اے بو چالو گے. سیابہ نے انبیاء نے عرض کی رب العالمین نماز دا حکم آئے گا, پانچ نماز پڑھنی نے, کدی دو پڑھنی کدی ترے پڑھنی کدی تہجد فرض ہوئے گی. ادو تو بوجھ نہیں آکھیا, روزے نو بوجھ نہیں آکھیا, زکات نو بوجھ نہیں آکھیا, حج نو تو بوجھ نہیں آکھیا, تے یا اللہ یار دے ذکر نو تو بوجھ آکھے. اللہ نے فرمایا نمازاں دی واری ائی تے بڑے پڑھن گے, روزیاں دی واری ائی تے بڑے بڑے روزے دار نظر آن گے, حجاں دی واری ائی تے بڑے بڑے حاجی نظر آن گے, زکات دین دی واری ائی بڑے بڑے سخی نظر آن گے. پر فرمایا جدو وی رولا پینے یار دے ذکر دا رولا پینے, میں تاں کہندا پیاں وا خستم الا ذالکم سری. چار لگو گے سارے انبیاء نے کہ کہہ اقرنا جمع متکلم کسی گئے. فرمایا ہاں مولا اسی سارے چال مانگے. فرمایا سنو پھر اے جملہ سن لو, انشاءاللہ ہر سنی دی طبیعت جڑی ہے او ذرا ان جاگ جائے گی اور چمک جائے گی. میں جملہ کہندا پیا, اللہ نے فرمایا پھر ان کرو ایک دوجہ دے گواہ ہو جاؤ, ایک دوجہ دے گواہ ہو جاؤ. نبی دے میلاد دے اندر وانا ماکم من الشاہدین, نبی دے میلاد دے اندر میں خدا بھی تہاڈے نال دے. بولو بولو میں خدا بھی تہاڈے نال دے. حضرات میں تھے پنجے سنتاں بیان کراں انبیاء نے کیویں میلاد منایا.
میں کہ میرے نبی کیویں منایا، میں کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیویں منایا، میرے حضور منبر تے کھڑے ہوئے میرے نبی نے فرمایا صحابہ جان دیو میں کون ہوں، میرا تعارف کون ہے، کوئی جان دے میرا تعارف کی ہے؟ صحابہ نے عرض کی سونے اسی جاننے ہم تا رسول اللہ، اتنا تعارف کافی سی کہ تسی اللہ دے رسول ہو؟ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، فرمایا انا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب، فرمایا میرا نام محمد ہے، میں عبداللہ دا بیٹا با، عبد المطلب دا پوترا با، فرمایا اللہ نے ساری کائنات اندر سارے تو بہترین قبیلہ چنیا، اس قبیلے دے اندر اللہ رب العالمین نے پھر گھر چنے، بہترین گھر دے اندر رب نے میرا گھر چنیا، اور اس گھر دے اندر اللہ رب العالمین نے میری ولادت فرمائی۔ ارے میرے نبی دا میلاد ہے، حضرات ذی وقار اینے جوان مردان، حق گویم بے باقی اللہ کے بندوں کو آتی نہیں ربائی، او بھائی ہم ایسے نہیں تھاڑے مارتے، ہم اس لیے کہتے ہیں کہ ہمارا مسلک جو ہے وہ شعر نہیں ہے، شعر پڑھنا تو ہمارا شوق ہے، ہماری دلیل اور ہمارا مسلک قرآن ہے اور نبی کا فرمان۔ حضرات ذی وقار، میں انہاں لفظاں تے اتفاق کرنا اور میں دعا کرنا کہ اللہ پاک یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ آپ حضور دی بارگاہ وچ قبول ہو جان۔ حضرات بڑے بڑے خطیب نے، میں تے خطیب بھی نہیں، میں تے کچھ بھی نہیں، بے علم تے بے نکما، یہ آپ حضور دی لج پالیے اور آپ نے حکم فرمایا بندہ حاضر ہو جاندا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، یار زندہ باد۔